बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे विद इकबाल शाहिद। हमारे साथ एक वक्त मौजूद हैं कर्नल बासर साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं, और खिजर गोंदल साहब हैं, और मंदर याद साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद रहेंगे। मौजूद ये है कि एक वक्त पंजाब में वज़ीर आला का हलफ एक मुहिमा बनता जा रहा है। जिस दिन के ये इलेक्शन हुए हैं और जिस हालात में हुए हैं आपके सामने हैं कि सूबाई असम्बली में उस दिन कितनी ज़्यादा लड़ाई मार कुटाई भी हुई थी और जिसमें परवेज़ इलाही साहब जख्मी भी हो गए थे। और डिप्टी स्पीकर जो पीटीआई के ही वोटर से कामयाब हुए थे और डिप्टी स्पीकर भी उन्हीं के वोटर से हुए थे, उन्होंने यकतरफा तौर पर जो इलेक्शन करवाया था उस पर बड़ी रिजर्वेशन थे। और फिर लाहौर हाई कोर्ट में जब केस पहुंचा तो उन्होंने इससे पहले सदर ममलकत को एक तजवीज़ दी, बल्कि सुजेशन दी, कुछ लोग कहते हैं हुक्म दिया, तो कि खुद या अपना कोई नुमाइंदा मुकर्रर करें कि गवर्नर साहब ने हलफ लेने से इनकार कर दिया था। वहाँ से भी काफ़ी दिन इंतज़ार के बाद जब देखा कि गवर्नर पंजाब ने इस पर अपनी रिजर्वेशन दी है और सदर ममलकत को 6 सफ़हात का अपनी तजावीज़ दी हैं और उस पर ऑब्जेक्शन लगाए हैं कि इस वज़ीर आला का इंतखाब कानूनी नहीं है और इसके हलफ के लिए हमारे पास ये रिजर्वेशन है, उन्होंने फिर वज़ीर आज़म को भिजवा दिया। सूरत हाल ये है कि उसके बाद फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लाहौर हाई कोर्ट में गई है, जहाँ फिर मुअज़्ज़ज़ जज साहब ने हुक्म दिया कि गवर्नर साहब खुद या अपना कोई नुमाइंदा मुकर्रर करें, लेकिन 28 तारीख तक हर सूरत हलफ होना चाहिए। उसमें एक और उन्होंने रिमार्क दी कि हम सदर ममलकत को इज्जत देना चाहते थे, लेकिन उनको शायद रास नहीं है। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है कि अदालतें अपने सदर ममलकत के बारे में इस किस्म की बातें करती हैं। अब देखिए क्या होता है कि कल का दिन जो है बड़ा ही अहम है, क्योंकि कल स्पीकर पंजाब असम्बली में सेशन भी कॉल किया हुआ है, जिसके लिए आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी ने अपने तमाम मेंबरान को लाहौर पहुंचने के लिए कहा है। कल क्या होता है, वाक़या दोहराया जाता है या हलफ होता है, एक तो ये हमारा मौजू है। कि दूसरा ये कि इमरान खान साहब का आज लाहौर में दौरा था, जहाँ उन्होंने कहा कि ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये बाकायदा तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एजेंट हैं और ये जानबदार हैं। इन्होंने सिंगल आउट किया हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, तमाम पार्टियों के जो फॉरेन फंडिंग केसेस हैं उनको स्लो चलाते हैं और हमारे ऊपर ख़ास तौर पर जानबदार तरीके से केस चलता है। और वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब कल इंशाल्लाह सऊदी अरब के दौरे पर जाएंगे। उनके साथ अलाइज यानी उनके साथ इत्तेहादी जो है वो काफ़ी बड़ा एक वफद और डेलीगेशन जा रहा है, इस पर बात करेंगे। गोंदल साहब आपसे ये आवाज़ कर लेते हैं कि आप बताइए कि पंजाब असम्बली में क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि कल क्या होने जा रहा है, होगा हलफ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पंजाब असम्बली का जो सेशन है कल का, उसके हवाले से जो इक़दामात किए जा रहे हैं वो ये हैं कि किसी गैर मुतल्लका शख्स को वहाँ दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। मोबाइल ले जाने की भी इजाज़त नहीं होगी, ख़वातीन पर्स भी नहीं ले जा सकेंगी वहाँ पर। सिक्योरिटी के इंतजाम इस हद तक किए गए राव साहब आ गए या खौफ इस हद तक तारी है। राव साहब अस्सलाम वालेकुम। राव साहब जी अस्सलाम वालेकुम, आवाज़ आ रही है जी? ओके ठीक है, जरा गोंदल साहब बात कर रहे हैं। अच्छा जी, कल का हलफ की जो बात है ना, मैं उसमें ज़्यादा पर उम्मीद नहीं हूँ, क्योंकि गवर्नर साहब जो है वो अपनी जो प्रेसिडेंट उन्होंने पहले सेट कर दी है। इससे पहले ऐसी कोई प्रेसिडेंट थी नहीं यहाँ पर, लेकिन उन्होंने सेट कर दी है और उस पर अपनी रिजर्वेशन जो है उन्होंने सदर ममलकत को लिख के भी भेज दी, जो उन्होंने आगे प्राइम मिनिस्टर को फॉरवर्ड कर दी। तो इसके बाद मैं नहीं समझता कि वो कोई नरम गोशा या कोई सुलह वाला रास्ता जो है वो इख्तियार करेंगे, बल्कि वो अपने मौक़िफ़ पर रहेंगे। सुलह बाबा बाकायदा एक पार्टी के वो मेंबर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो वहाँ से भी लाइन लेते हैं और आइनी माहिरीन से भी उन्होंने राय ली है। उनके बकौल के हमारे मेंबर को होटलों में बंद करके इस तरह जानवरों की तरह ला के वोट डलवाए गए हैं, उनका पहले फैसला तो करें। देखें, इसमें जब हाउस के अंदर कोई पार्लियामेंटेरियन आ जाता है ना, तो उसके बाद फिर उसकी राय अपनी ही होती है। उसको आप ये नहीं कह सकते कि जी वो दबाव के साथ हुआ है, ये हुआ वो हुआ। और मैं उस दिन पंजाब असम्बली के अंदर मौजूद था जिस दिन ये इलेक्शन हुआ है। ठीक है, तो वहाँ पहल किस तरह से हुई और किसने उस दिंगा मस्ती की इब्तिदा की, ठीक है, ये अब हमारा मौजू नहीं है आज का, लेकिन पता सबको है कि क्या हुआ। और ये बड़ा बदकिस्मत वाक़या था कि जिसमें स्पीकर और डिप्टी स्पीकर दोनों जख्मी हुए और दोनों को बेइज्जत किया गया। ये कोई अच्छी रवायत नहीं बनी हमारे यहाँ किसी भी तरीके से। लेकिन कल हलफ दिखाई नहीं दे रहा। अच्छी रवायतें हम जो है जब कई दफ़ा चांगा मांगा हुआ है, कई दफ़ा नो कॉन्फिडेंस बेनज़ीर का हुआ, लोगों को अगवा करके ले जाते हैं। वो अच्छी रवायतें कौन कौन सी हैं, याद आपको हो तो? देखें,
अच्छी रवायात बहुत सारी हैं कि मुझे वो रवायत भी याद है जब यहाँ नेशनल होटल हुआ करता था माल पर, उसमें भी लोगों को रखा गया और फिर जो वहाँ लोगों को लाया गया तो आसिफ जरदारी साहब और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा जो हैं अपनी जो है सरपरस्ती में लेके आए इस्लामाबाद से, उनको वहाँ रखा गया और फिर वो नो कॉन्फिडेंस पे हुआ, आपके सामने था, आपने अपनी आंखों से वो वाक़यात सारे देखे हैं। वाला वाक़या आरिफ ने कई वाला वाक़या था, आरिफ ने कई वाला वाक़या था, और कैसानी साहब वाला वाक़या जब इनके खिलाफ लो कॉन्फिडेंस आने लगी थी तो वो भी आपने अपने सामने देखा। तो जो मुख्तदर कुफ्ते हैं ना वो अपना रोल हर जगह अदा करती हैं, ये आप मान लें। अब हमारे पास और कोई ऑप्शन बचा नहीं है कि हम कहें कि जी ये है, लेकिन सारा उन पर ना थोपें, कुछ अपनी कमी कोताहियां जो उन पर भी नजर करें कि हम कहाँ पर खड़े हैं, बट पॉलिटिशियन जो है वो अपना रोल किस हद तक अदा कर पा रहे हैं। राव साहब, वैसे तो जाहिर है कि इस वक्त जो जिसको आप कह सकते हैं मुहिब्बे वतन लोग हैं, सेंसिटिव हैं, कोई पढ़ते हैं, पूरी दुनिया को पढ़ते हैं और वो सदमे में हैं ये पाकिस्तान में जिस जमहूरियत को हम गले से लगा के बैठे हुए हैं। बेसिकली इसका आवाम से कोई तल्लक है नहीं। क्या कहते हैं कि अभी पहला मौजू हम शुरू कर रहे हैं कि पंजाब में कल 28 तारीख को फिर सेशन हो रहा है और स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक भी जमा हुई है और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ आपने देखा है कि उस दिन हुआ क्या, कल क्या होगा, हलफ होगा, क्या होगा, कौन कौन सी टेक्निकलिटी समझते हैं आप? जी राव साहब। करूंगा जी कि ये देखना हमें पड़ेगा कि इलेक्शन जो है चीफ मिनिस्टर का वो कैसे कंडक्ट हुआ है, ठीक है, और किस तरह वहाँ एक इंतहाई अफसोसनाक माहौल क्रिएट हुआ है और उसके बाद काउंटिंग भी डिस्प्यूटेड है। जो डिप्टी स्पीकर साहब थे वो मेहमानों की गैलरी में तशरीफ रखते थे और वहाँ से उन्होंने पुलिस के साथ मिलके अनाउंस किया है। मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता क्योंकि ये मेरा ख्याल है कि हमारी पार्लियामेंट का स्याह तरीन एक वाकया है। अब हम क्या करें? अब मुझे बताइए कि मैं एक आम सा एक सिटीजन हूं, हम क्या करें? हम तो यही देख सकते हैं जी कि सेक्रेटरी जो है पंजाब असेंबली का, उसने भी उस वाकये के खिलाफ रिपोर्ट बना के दी जी। जो गवर्नर साहब जो हैं उन्होंने आईनी माहरीन से राब्ता किया और उन्होंने भी यही कहा कि ये इलेक्शन नल एंड वाइड है, ठीक है। वही चीज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास गई जी और वही चीज सुनने में आया है कि प्राइम मिनिस्टर साहब के पास गई है। ऐसा ही है, लाजमी बात है। प्राइम मिनिस्टर साहब तो ये बात नहीं मानेंगे क्योंकि इनके बेटे का इलेक्शन है जी। लेकिन अब हमें ये सोचना है और ये शऊर भी हमें होना चाहिए कि क्या हमारा मुल्क जो है, जो कि हमें बताया जाता है कि एक न्यूक्लियर पावर है, क्या वो इतना लाचार, बेबस और इतना अजीबोगरीब सा मुल्क है कि लोगों को वैगनों में और बसों में कैद करके लाएं एक होटल से, मैं लाहौर होटल का नाम लेता हूँ और फ्लैटीज का नाम लेता हूँ, और उन्हें जानवरों की तरह अंदर लेके जाएं और उसके बाद काउंटिंग शुरू कर दें। तो जो जमहूरियत हमें पेश की जा रही है, जो जमहूरियत हमें बताई जा रही है और हमें समझाई जा रही है कि ये डेमोक्रेसी जो है ये आपके लिए बेहतरीन है, मैं इस नोशन को चैलेंज करता हूँ। ठीक है, ये डेमोक्रेसी मुल्क के लिए जहर कातिल है। अच्छा राव साहब, इसमें एक और चीज है, जिस वक्त अदलिया जो ज़ाहिर हम डरते हुए एहतराम भी करते हैं, डरते हुए एहतराम करते हैं, और सच्ची बात तो जब वो टाइमिंग दे देती हैं कि आज आपने करके सोना है, वरना क्यों क्या वजह थी कि मुलतवी हो जाता, दूसरे दिन हो जाता, काम ज़रा ठंडा होता, तीसरे दिन हो जाता, चौथे दिन हो जाता। जब वो कहते हैं आज 12 बजे तक करके छोड़ना है, तो इसमें फिर ये भी तो वाक़या हो जाता है ना। देखिए इकबाल शाहिद साहब, आप ज़ीरक आदमी हैं और लाजमी बात है आपके शो में जो बंदे बैठे हुए हैं वो सारे तजर्बाकार लोग हैं। मैं माजरत से अर्ज करता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो क्लियरली बताता है कि पार्लियामेंट की कोई प्रोसीडिंग जो है उसमें कोई अदालत, कोई इदारा इंटरफियर नहीं कर सकता। तो ये बात जो है ये तो मजाक बन गई है अब, और मेरा ख्याल है कि ये पूरी दुनिया में ये जो जिस तरह हमने बिहेव किया है, जिसमें बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी शो नहीं की गई या रिस्ट्रेंट शो नहीं किया गया, हम दुनिया के लिए मजाक बन गए हैं, हमारे इदारे दुनिया के लिए मजाक बन गए हैं। ऐसे ही
اور آپ انڈیپینڈنٹ پریس جو ہے اس کو پڑھیں دنیا کے اندر، پاکستان کو اس وقت ایک خطرناک ترین انسٹیبل ملک کے طور پر، کیا آپ سمجھتے ہیں پارلیمانی جو بالادستی ہے وہ ختم ہو رہی ہے؟ نہیں جی، پارلیمنٹ تو میں تو سمجھتا ہوں پارلیمنٹ کی بالادستی کو تو طریقے سے ختم کیا جا رہا ہے. یس. آپ مجھے یہ بتا دیجئے، جب کانسٹیٹیوشن میں اقبال صاحب ایک لکھا ہوا ہے کہ عدالت انٹرفیئر نہیں کر سکتی، تو کس قانون کے تحت عدالت انٹرفیئر کر رہی ہے؟ ہمیں آخر پتہ ہونا چاہیے. ظاہر ہے، ٹھیک ہے. ہم اس شہر کے، اب اس ملک کے شہری ہیں، لیکن مجھے آئندہ آنے والے حالات بہت اچھے نظر نہیں آ رہے. مجھے یہ کرائسس بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. مجھے اکانومی ڈوبتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ ورلڈ بینک سے معاہدہ جس کے اوپر مفتیٰ اسماعیل صاحب ہر وقت فرماتے تھے کہ یہ بڑا ظلم ہے، وہ اسے ایکسٹینڈ کر کے آ رہے ہیں. تو وہ بلن دیا لے رہے ہیں جی. اور پیٹرول جو ہے وہ ایگری کر کے آئے ہیں کہ سبسڈی اس میں جو انوالو ہے وہ وڈرا کریں گے. اور اس کے برعکس شوکت ترین صاحب فرما رہے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے ڈالرز موجود ہیں کہ ہم سبسڈی دے سکیں. دوسروں کا پیٹرول جو ہے وہ کون خریدے گا، کون گاڑی چلائے گا؟ میں تو حیران ہوں کہ یہ کس طرح مینج ہوگی ساری چیزیں. اور راؤ صاحب چلا لیں گے، کیونکہ پاکستان میں ایک ایسا طبقہ پیدا ہو چکا ہے کہ جن کی ایک دن کی گاڑیوں کا خرچہ جو ہے کافی بڑے افسر کی طرح کے برابر ہے. ذرا رکیے گا کرنل صاحب، باسط صاحب، پنجاب میں ظاہر بڑا صوبہ 180 ملکوں سے بڑا ہے، 180. اور یہاں مثلا یہ سلسلہ جس طرح کہتے ہیں کہ جو آئینی ادارے ہیں وہ ایک دوسرے کی ڈومین کراس کر رہے ہیں، اور جو پارلیمانی بالادستیاں ختم ہو رہی ہے. جس طرح پنجاب میں ہائپ کریٹ ہوئی ہے کہ ایک دن میں ایک عدالتوں نے فیصلے کی. ایک طرف تو یہ تھا کہ فرد جرم عائد ہونی تھی، وہ فرد جرم عائد کے لیے پھر تاریخ دے دی گئی 14 مئی. اور دوسری طرف اتنی جلد بازی ہے کہ کل ہی لو. وجہ یہ ہے کہ جب کل ہی لو تو پھر الیکشن کمیشن کا سوال ہے وہ پہلے فیصلہ 25 کا کرے. اگر 63A کا ہو جاتا، یہ گند ہی نہ بچتا. تو وجہ تو یہ ہے کہ سارے لوگ پانی میں بدانی رکھ کے بیٹھے ہوئے بیسٹ انٹرسٹ کے طور پر. یہ کہاں دیکھتے ہیں کہ ملک تو شکنجے میں آ چکا ہے. کئی دفعہ راؤ صاحب ان کا ایک بہت بڑا ان کا بھی تھنک ٹینک ہے، تو بتاتے ہیں کہ مایوسی ہے بے حد ہے جو انٹلیکچوئل لوگوں میں ہے. بتائیے. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں بھی ایک تھنک ٹینک کی طرف سے ہاں جی، ہم اس کے اوپر کافی سوچ بچار بھی کرتے رہے ہیں، بات بھی ہوتی رہی ہے ہماری. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب سے یہ کرائسس شروع ہوا ہے اس وقت سے رول آف لا ختم ہو چکا ہوا ہے. پنجاب کے اندر کہنے کو اس وقت بزدار صاحب چاہے کیئر ٹیکر کہیں یا جو بھی ان کو کہیں وہ ہیں، نگران تو ہیں، نگران ہیں، لیکن جو تحریک ان کا جو ہے انصاف والوں کا جو جلسہ ہوا تھا اس کے اوپر جتنی کارروائیاں یہاں پر ہوئی ہیں جو لگائے گئے ہیں، کیا وہ ان کے بزدار صاحب کے نہیں، ان کے پرنسپل سیکرٹری خود ہی بدل دیا. جی. تو اب جب یہ سارے کے سارے جو ہیں کوئی سسٹم ہی نہیں آپ چلنے دے رہے ہیں تو اس کے بعد پھر آپ کس چیز کی امید کر سکتے ہیں؟ اسی طریقے سے عمران خان صاحب کا جب ہوا تھا سارے کا سارا، اس وقت تک سٹنگ پرائم منسٹر تھے. ٹھیک ہے، جب ان کے اوپر ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تھا تو کچھ ریسٹرکشنز آ چکی ہوئی تھی، لیکن اس کے باوجود تمام آرڈرز کون دے رہا تھا؟ اس کو اس رات کے واقعات تو شرما دینے والے، بالکل شرما دینے والے. اور وہی واقعات جو ہیں وہ ریپیٹ یہاں پر پنجاب میں ہو رہے ہیں ایگزیکٹلی اسی طریقے سے. اس وقت عدالتوں کا کوئی جو رات کو کھلنا تھا وہ ابھی تک کوئی ہضم نہیں کر سکا، کوئی ہضم نہیں ہو سکا اور نہ ہو سکے گا کبھی بھی. بیکاز عدالتوں کا جو ہے اگر ان چیزوں پر جو اتنی پیریفرل ہیں جو اگلے دن بڑے آرام سے ہو سکتی تھی بغیر کسی قسم کی کوئی ہائپ کریٹ کیے ہوئے، وہ انہوں نے ہائپ کریٹ کی اور سارا کچھ اس ایک رات میں کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ ایک ہم نے خود اپنا مذاق بنا لیا ہے. اور ہمیں نہیں، آپ بتائیے، کیونکہ ہم نے اس طرف لے کے جانا ہے اس موضوع کو، کیا یہ بلا وجہ تھا؟ کیونکہ ہم تو لیٹر ٹیل کو بھی اگر چھوڑ دیتے ہیں، اگر ایسا ہی ہوا لیٹر ٹیل کے طور پر ہی اسی طرح اسی ٹائم ٹیبل کے مطابق ہوتا رہا تو پاکستان اس وقت آزاد ہے یا کسی ملک نے قبضہ کر لیا یا ہم قانونی بن گئے؟ تو سیدھی سی بات کریں. بظاہر تو یہی لگ رہا ہے کہ جی ہم آزاد نہیں ہیں. جس طریقے سے یہ سارے کے سارے واقعات اور جو رپورٹ ہو رہے ہیں خاص طور پر امریکن پریس میں اور باقی سارے کہ جس حوالے سے یہ سارے کے سارے ایکشنز ہوئے ہیں، اس سے تو یہ لگتا ہے کہ یہ
इमरान खान के जाने से पहले एग्री हो चुका हुआ था और उस पर अमल दरामद शुरू हो चुका हुआ। इसलिए उनका इतना आसानी से इस शिकंजे को छोड़ना भी एक मुहिमा ही है, बड़ा मुहिमा है, बहुत बड़ा मुहिमा है। सर ये है असल बात, ये हमारे ये जो प्रैक्टिक किस्म के हैं, जो वजीर बन गया है फलाना, ये तो मसला ही नहीं है। आप देखेंगे धड़ल्ले से इस वक्त इत्तेहादियों की गवर्नमेंट है, वो मिनी वार लॉर्ड्स हैं जदीद दुनिया के। वो जिस तरह अफगानिस्तान में तो हथियार उठाते थे, ये इकोनॉमिकली वार लॉर्ड्स और अपनी कोशिश जमहूरियत के रूप में है। हर की वजारत अलग है और उसमें हिस्सा लिया बस। वज़ीर आज़म क्या करेगा? इसका मतलब जो पीछे चीज़ें चल रही हैं इस वक्त पाकिस्तान की ये हालत नहीं है कि पंजाब में कौन वज़ीर आला है, इससे आगे है। क्या कहते हैं? देखें, हमें कुछ चीज़ें जो है ना उनको हक़ाइक़ की दुनिया में और जो कुछ प्रैक्टिकली हो रहा है उसको सामने रख के लेके चलना होगा। असल सूरत हाल ये है कि ये तो बात वाज़ेह होगी कि कहीं और से डोरें हिलाई जा रही, ये तो बात सामने आ गई, लेकिन उन डोरें हिलाने वाले जो हैं उन तक एक्सेस किसकी है, ये काबिल जिक्र बात है। या उनके फैसिलिटेटर कौन है? फैसिलिटेटर कौन है या उसका जो आप मर्जी कह लें, उसमें फैसिलिटेटर कौन है, इसमें नहीं बात असल में ये है कि अगर हम आज ये बात मान लेते हैं कि इमरान खान साहब का एक मुतालबा है, आप लोग भी इस बात से इत्तेफाक करेंगे, फौरी इलेक्शन, यही है ना इस वक्त तो सबसे बड़ा। 27 तारीख को कहा था कि 3 मुतालबा कहीं के है या हमने किए, उसमें से मैंने कहा इलेक्शन करवा दो, 1.5 साल में रहता था, मैंने कहा ठीक नहीं। आफ्टर द सक्सेस ऑफ नो कॉन्फिडेंस मोशन अब उनका एक ही मुतालबा है कि जी फौरी, हाँ जी ऐसा ही है, फौरी इलेक्शन। तो वो फौरी इलेक्शन कौन करवाएगा, ये बड़ी सोच समझ की बात है। कौन सा इलेक्शन कमीशन कराएगा? इसके खिलाफ तो वो नो कॉन्फिडेंस आप खुद कर रहे हैं कि जी हमें इस पर एतमाद नहीं है। अगर ये भी मान लिया जाता है कि मौजूदा इलेक्शन कमीशन जो है वो रिजाइन कर जाता है, वो हट जाता है, तो फिर नया इलेक्शन कमीशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन की रूह से कौन बनाएगा? आ सकता है, इसमें कौन सी बात नहीं, कौन बनाएगा? प्राइम मिनिस्टर विद द कंसेंट ऑफ द लीडर है ना। आप तो खाली कर गए। नहीं है ना, नहीं, आप तो खाली कर गए, रिजाइन कर गए, आप तो अपोजिशन बन चुकी है, वहाँ बेशक बन चुकी है, वो 3 अरकान की जीडीए की जो बन चुकी है अपोजिशन, इसका मतलब है उनकी कंसेंट के साथ शहबाज शरीफ साहब बनाएंगे, तो क्या फिर इमरान खान साहब उसको एक्सेप्ट कर लेंगे? अगला मसला है ना, तो अगला मसला। मैं ये कह रहा हूँ ना, तो ये एक बड़ी मुश्किल से सूरत हाल क्रिएट हो रही है कि अगर इमरान खान साहब के मुतालबात मान लिए जाए तब भी। अब दूसरी तरफ चलते हैं कि मुबैना तौर पर जिन लोगों को लाया गया है सामने, अगर उनको चलने दिया जाता है तो इतने इत्तेहादी कितना अरसा मिल के चल पाएंगे, और हर एक की अपनी लाइन होगी, हर एक का अपना मैनिफेस्टो है पार्टी का, उस पर अगर वो चलेंगे तो फिर प्राइम मिनिस्टर कहाँ खड़ा होगा? शायद मैनिफेस्टो नहीं है, बड़ी पार्टियों को तो हो सकता है, छोटी पार्टियों का शेयर है। मसलन आप देखें हाउसिंग एंड मिनिस्ट्री जो फेडरल में थी, वो अकरम दुरानी पर अरबों रुपए करप्शन है, वो फिर उन्होंने ले लिया है, रेफर चल रहे हैं। यही तो मैं कह रहा हूँ ना कि हर एक का अपना है। अब ऐसे हालात में प्राइम मिनिस्टर कहाँ खड़ा होगा और किस तरह डायरेक्शन दे सकेगा और कैसे चलाएगा उस अपने, तो फिर जरूरत क्या थी? तो मुझे तो ये लग रहा है कि इन आइदर केस दिसंबर से पहले इलेक्शन है, जो मर्जी आप कर लें। वो तो कह रहे हैं कि हमने पूरा टेन्योर पूरा करना है, मरियम औरंग जा ही नहीं सकते आप। राणा सनावला कह रहा है, मियां शहबाज शरीफ साहब ने खुद कहा है, नहीं जा सकते सर, बात ये है कि ऐसे हालात ही नहीं है। 174 या 175 के ऊपर प्राइम मिनिस्टर बने थे ये, एक फौत हो गया, 174 रह गए हैं। अगर एमक्यूएम के कुछ बंदे टूट जाते हैं, 172 से नीचे आ जाते हैं। काबरी के 2 हैं जी, ये अगर फिर कम हो जाते हैं। अली वजीर एक और कातिल है जो बाहर से मुल्क नाज़िम जोखी का, वो हो जाता है। एमक्यूएम कहते हैं हमारी वजह से है, ये तो है तो ऐसा ही। तो अगर ऐसा हो जाता है और प्रेसिडेंट मांगता है प्राइम मिनिस्टर से कि जी आप जो है वो कॉन्फिडेंस का वोट लें, तो क्या कर लेंगे? वो एक और तरीका है। राव साहब ये बताइए कि इमरान खान ने कहा है कि मुस्लिम लीग नून का एजेंट है चीफ इलेक्शन कमीशन, क्योंकि इतनी जाहिर है बेशक वजूहत कुछ भी हो, इस तरह फिर डायरेक्टली एलिगेशन आप समझते हैं बेहतर है? मैं असल में इकबाल शाहिद साहब इस पे कमेंट नहीं करूंगा, इसलिए कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो हैं मेरे बहुत पुराने मेरे क्लास फेलो हैं, हमारे स्कूल के भी और मेडिकल कॉलेज के भी, और फिर हमने CSS भी इकट्ठे किया है। ठीक है। तो मैं उनके मुतल्लिक कोई बात नहीं, ये है कि मैं कमेंट नहीं ही करूंगा। लेकिन सर मैं, अगर आप इजाजत दें मुझे बात करने की, सर
تو میں ایک نیا اینگل آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں پاکستان کی اس وقت کرنٹ افیئرز کا، اور وہ یہ ہے کہ تمام ادارے irrelevant ہو گئے ہیں، تمام. ٹھیک ہے، یہ میں صرف اور صرف پالیٹیشنز کی بات نہیں کر رہا، تمام ادارے جو ہیں ان کے ارد گرد سرخ دائرہ لگ چکا ہے، اور تمام ادارے جو ہیں ان کی جو پرفارمنس ہے ٹو اینڈ اے کرائسس اور سیٹل اے کرائسس، وہ مجھے ناپید نظر آ رہی ہے. بلکہ میں اس سے آگے بات کروں گا کہ وہ now they are part of the problem. They are not part of the solution now. اور یہ بدقسمتی، میرا خیال ہے کہ یہ بدقسمتی اس طرح کی پہلی بار ہمارے ملک میں ہوئی ہے. میں آپ کو اقبال شاہد صاحب ایک عرض کروں گا، اور وہاں سے آپ ڈرا کر لیں کہ زندہ قومیں کیسے فیصلہ کرتی ہیں. امریکن ڈیموکریسی میں جب جو بائیڈن جیتے ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کو شکست ہوئی ہے تو پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا تھا، اگر آپ کو یاد ہو. ٹھیک ہے. وہ تمام لوگ جو پارلیمنٹ پہ حملہ جنہوں نے کیا وہ سارے آج تک ان کو سزا ہو چکی ہے. اور ٹرمپ والا الیگیشن تھا نا، وہ اس کے بندوں نے حملہ کیا تھا. جی، اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کے خلاف انویسٹیگیشن یہ شروع ہوئی ہے کہ کیا اس کے کہنے پہ ہوا ہے، اس کی ایما پہ ہوا ہے کہ نہیں. تو دیکھیے ہمارے ہاں مردہ ادارے ہیں. آپ نے لفظ irrelevant بولا ہے، irrelevant کا ڈیفائن کیجیے گا. میں سمجھتا ہوں irrelevant ہے یا عوام ان سے لا تعلق ہو چکے ہیں ان کی کارکردگی کی وجہ سے. میں یہ زیادہ خوفناک ہے. میں ایک بہت خوبصورت آپ نے بات کی ہے، میں اپنے دوستوں کی بات بھی سن رہا تھا. آپ یقین کیجئے کہ عام آدمی جو ہے اس کے اندر اتنی ڈیسپیر آ گئی ہے، اس میں اتنی زیادہ لا تعلقی آ گئی ہے، اور لوگ جو ہے وہ عام یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو 5-10 آدمیوں کی لڑائی ہے، ہمارا اس سے کیا تعلق ہے. ٹھیک ہے. اور وہ بات ان کی ٹھیک ہے. آپ مہنگائی کے متعلق اب کوئی بندہ بات نہیں کر رہا جی کہ مہنگائی جو ہے وہ رمضان. یہ بڑی مزیدار بات ہے کہ جو چینل سارا دن کہتے تھے بم گرا دیے گئے 3 روپے، وہ اب خاموش ہیں. راؤ صاحب آپ ایک بات کر رہے تھے، معذرت کے ساتھ آپ بات کر رہے تھے. جی حکم کیجیے پلیز. عرض یہ ہے کہ آپ الیکشن کمیشن کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ جو آپ کے پرانے کلاس فیلو ہیں تو ان کو جو لوگ ان پر عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں اور ان کو باعث کہہ رہے ہیں اور مختلف الزامات، وہی تو لے کر بھی آئے تھے. اور شیخ رشید صاحب کے ساتھ انہوں نے بطور چیئرمین ریلوے بھی کام کیا ہوا تھا، اور ان کی غالباً سلیکشن بھی تھی کہ جی ان کو موقع دیا جائے. صرف بات کرنا نہیں چاہتے ہیں تو کوئی بات. میں کیونکہ حقیقت جانتا ہوں جو آپ فرما رہے ہیں درست ہوگا آپ کی نظر میں، لیکن اصل حقیقت کچھ اور ہے. اصل حقیقت میں ایک لائن میں کہتا تھا ڈاکٹر عبدالقدیر نے کنفیشن کیا تھا. کیا خود کیا تھا؟ ملک کے لیے کیا تھا. اس لیے کئی دفعہ اگر عمران خان یہ سمجھتے تھے کہ اس وقت کہا یہ میرا ہی ہے تو میرا نہیں تھا کہا گیا، اب وہ چونکہ فرسٹریٹڈ کہا میرا نہیں ہے تو وہ بھی ایک بات. بس سر جن طاقتوں نے لگوایا تھا ان طاقتوں نے کچھ کام لینا تھا، یہ کریں گے. ایسے ہی ہے. میں چلیں آپ نے بات دبے لفظوں میں کہہ تو پوری تھی نا. سر میں تو کچھ بھی نہیں کہہ رہا، میں آپ کو صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان اس وقت ایک کرائسس در کرائسس میں جا چکا ہے، اور ہمارے پرائم منسٹر صاحب کی گرپ جو ہے وہ بالکل کمزور ہے. کرنٹ پرائم منسٹر صاحب کی وہ ملک کو اسی طرح چلانا چاہتے ہیں جیسے انہوں نے صوبہ چلایا تھا. وہ یہ بھول گئے ہیں کہ ملک اور صوبے میں بے انتہا فرق ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. فارن افیئر سے لے کے آپ کے انٹریکیٹ معاملات تک جو ہے وہ آپ کو غیر جذباتی طریقے سے صرف اور صرف نیشنل انٹرسٹ میں سوچنا پڑتا ہے. یہ 4 دن میں گاڑی چلوا دی، یہ 5 دن میں آپ نے پینٹ کروا دیا، یہ 6ٹھے دن آپ ایک رمضان بازار میں چلے گئے. یہ تو اسسٹنٹ کمشنر لیول کے کام ہیں. پرائم منسٹر کو تو جانا ہی نہیں چاہیے رمضان بازار. یہ کام ہے نہیں. یہ اس کا مطلب ہے کہ ان کے نیچے ٹیم جو ہے وہ ویک ہے تو ٹیم ٹھیک کرے. دیکھیے ٹیم ڈر گئی ہے. میں آپ کو ایک اور عرض کروں. دیکھیے بات یہ ہے کہ انسان ہی ہے نا جی سارے. ایکس پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کے ساتھ میں جن لوگوں کو میں جانتا ہوں جو کام کرتے تھے بڑے لائق لوگ تھے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ فواد حسن فواد انتہائی لائق انسان ہے. جی بالکل ٹھیک بات. کام کرنے والا آدمی ہے، لیکن ان کا حشر کیا ہوا ہے بعد میں. دیکھ لیں پھر حشر کون کام کرے گا. بریک کی طرف جانا ہے پھر آپ کے پاس ہم آتے ہیں. تو گل صاحب آپ سے یہ سوال ہے کہ جو عمران خان نے کہا ہے
الیکشن کمیشن پر آپ تو بات کریں گے نا، اس لیے کہ آفٹر شارٹ بریک ناظرین اب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ باقی آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے۔ کرنل صاحب، سوال آپ نے سن لیا تھا کہ عمران خان لاہور میں آ کے انہوں نے بڑے اپنے ورکر سے زبردست کیا، تو بڑے غصے میں انہوں نے کہا کہ یہ ایجنٹ ہے، اور پوری دنیا میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ کبھی کسی پر ایلیگیشن ہوتا ہے تو وہ خود بھی ریزائن کر جاتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں یہ الیکشن کمیشن پر اتنا دباؤ کیوں ہے؟ دیکھیں جی، ہمارے کوئی بھی ادارہ اس وقت جو ہے وہ آزاد نہیں ہے، سملرلی الیکشن کمیشن، اور الیکشن کمیشن کے اوپر چونکہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے، جس طریقے سے انہوں نے سپریم کورٹ میں آ کر کہا کہ جی ہم 7 مہینے سے پہلے الیکشن کے لیے تیار نہیں ہو سکتے، خود ہی چلے گئے، خود جا کے انہوں نے کہا، یا بلوایا ان کو سپریم کورٹ نے تو انہوں نے وہاں یہ کہا، تو یہ الیکشن کمیشن کی تو آئینی ذمہ داری اسی رات کی بات ہے، ہاں جی، اسی رات کی بات ہے، تو الیکشن کمیشن کی تو آئینی ذمہ داری ہے کہ اس نے ہر وقت 3 مہینوں کے اندر الیکشنز کے لیے تیار رہنا ہے۔ تو اگر اس کا یہ موقف ہے کہ میں 7 مہینوں میں یا 7 مہینوں سے پہلے الیکشن نہیں کرا سکتا، اٹ مینس کہ جی ہی از انیفیشینٹ اینڈ ہی اسٹینڈس نو چانس ٹو۔ اس نے تو ای وی ایم پر بھی اپنا بڑی مشکل سے سٹینڈ یہ رکھا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا، پھر جو ہمارے اوورسیز ہیں اس پر بھی ان کا سٹانس اور الگ رہا۔ ابھی آپ کا جب جوڈیشل کمیشن بنا تھا اس کے الیکٹورل ریفارمز کے اوپر، اس میں ان کے تمام پوائنٹس صرف اس بات پر آ کے متفق ہو رہے تھے کہ اس کا حل جو ہے وہ ای وی ایم ہے۔ اب آپ کا جو جوڈیشل کمیشن ہے الیکشنز ریفارمز کے لیے، الیکٹورل ریفارمز کے لیے، وہ اس بات پر آ رہا ہے، آپ کی جو ایک گورنمنٹ آئی عمران خان کی، اس نے اس کے بارے میں اگر کوئی پالیسی بنا دی یا کوئی بل پاس کر دیا، تو اب سارے کو سارے لوگ جو ہیں وہ یو ٹرن کیوں لے رہے ہیں؟ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس سے کیوں بھاگ رہا ہے؟ الیکشن کمیشن جو ہے وہ تیار ٹرائی تو کرنا چاہیے نہیں، اس میں الیکشن کمیشن جو ہے وہ کیوں بھاگ رہا ہے کہ جی ہم الیکشن نہیں کرا ویسے بھی سکتے؟ الیکشن کمیشن کا کام تو ہوتا ہے امپلیمنٹ کرنا جی، اس میں جب گورنمنٹ کی طرف سے ڈائریکشن آ گئی کہ جی ہم ای وی ایم پر جانا چاہ رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں ان کا جانب جاننا رول واضح رہا ہے؟ بالکل، لیکن ایک بات میں بڑی ادب سے عرض کرتا ہوں کہ سپریم کورٹ کو اس وقت ان سے یہ پوچھنا چاہیے تھا کہ آپ پھر الیکشن اس کے ہیڈ جو ہیں وہ کس حوالے سے ہیں؟ الیکشن کمیشن کو اگر ہر وقت اس کو تیاری رکھنی چاہیے۔ ہاں، اگر آپ یہ ادھر بربلا کہہ رہے ہیں کہ 7 مہینے سے پہلے میں الیکشن نہیں کرا سکتا، تو پھر آپ اس کے چیئرمین کس لیے لگے ہوئے ہیں؟ آپ کیوں نہیں چھوڑ کے چلے جاتے؟ چلو ٹھیک ہے، یہ بات ٹھیک ہے۔ جی گندل صاحب، اب وزیر اعظم جو ہیں وہ سعودی عرب کے دورے پر جا رہے ہیں جی، ہمارا آخر وہ اپنے سارے الائز کو یعنی اتحادیوں کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں، اور صادق سنجرانی صاحب وہاں گئے۔ یہ رول کوئی نئی یعنی کوئی جیو پولیٹیکل سیٹ اپ بدل رہا ہے، جیسا ایران ایک زمانے میں سب کو اکٹھا کر لیتا تھا، سعودی عرب میں جانا ضروری ہے، اور پھر انہوں نے ان کی خواہش پر دورہ ہو رہا ہے۔ عمران خان کی حکومت میں تو خواہش کبھی نہیں ہوئی، وہ تو دھکے سے جاتے تھے غالباً، یا خود ریکویسٹ کرتے تھے۔ یہ دورہ ہو رہا ہے، سب کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں، یہ نیا سیناریو کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، سعودی عرب صرف عمرہ تو نہیں ہے، یہ صرف عمرہ نہیں ہے، بالکل، یہ تو بالکل کلیئر بات ہے کہ صرف عمرہ نہیں ہے، اور اس کو آپ کی بات کو مزید تقویت اس وقت پوری طرح سے مل گئی جب صادق سنجرانی صاحب بھی جو ہیں وہ بھی جا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ، اور صادق سنجرانی صاحب گئے نہیں، ان کو بلایا گیا، انوائٹ کیا گیا، ان کو بلایا گیا ہے، تو یہ اس کا مطلب ہے بیک چینل پر کچھ اور چل رہا ہے۔ اور سعودی عرب کا جھکاؤ ہمیشہ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے کہ وہ کس طرف رہا ہے، وہ امریکنز کی طرف رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب ہمیں پھر سعودی عرب کے ذریعے جو ہے وہ ٹویسٹ کیا جائے گا، پنجابی کے اندر کہ ہمارا بازو جو ہے ادھر سے مروڑا جائے گا کہ جی آپ اس طرح سے کریں۔ تو مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ ایک نئی صف بندی ہونے جا رہی ہے جو امریکن مفادات کو تحفظ دینے کے لیے تھرو سعودی عربیہ جو ہے وہ آئے گی، لیکن اس کو 100% ہم اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ ہو سکتا ہے کہ صادق سنجرانی صاحب کو سمجھانے کے لیے بھی بلایا گیا ہو کہ آپ ذرا سلو کھیلیں، ہم آپ کو نو کانفیڈنس سے بچا لیتے ہیں، اکاموڈیٹ کر لیتے ہیں آپ کو، اور اکاموڈیٹ کا اگر آپ کا اشارہ صدر کی طرف سے، میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں اس کو ایکسیپٹ کریں گے صدر کے لیے، میرا ذاتی خیال ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہاں،
उनको अकोमोडेट कर लेना है तो इतना ही काफी है हमको। इन दोनों पार्टियों में इतनी जान है कि इसके बावजूद मुकदमा चल रहे हैं और बकायदा तो फर्द जुर्म आयद हो रही है, जहाँ ये जा रहे हैं, जहाँ से लाइन लेने कुछ दे रहा है, जहाँ से सपोर्ट हो रही है, उनकी बात कैसे नहीं मानेंगे? देखें, उनकी बात नहीं मानेंगे नहीं, बल्कि ये कन्विंस करने की कोशिश करेंगे, नहीं मानने वाली बात नहीं। अगर हुक्म हो गया तो फिर माने ही माने, ऐसा नहीं है। अच्छा, ठीक है, उसमें नहीं कर सकते। और आपको पता है कि एक साबिक आर्मी चीफ जो है वो भी वहां पर मौजूद हैं हाँ, इस वक्त, हाँ जी, सही है। और बड़े काबिल जिक्र ओहदे पर मौजूद हैं जी। तो उनका वहां मौजूद होना, सादिक संजरानी साहब का जाना और प्राइम मिनिस्टर का एक बड़े डेलीगेशन के साथ जाना, तो वहां पर कुछ ना कुछ तय होगा जो अगले चंद दिनों में हम देख पाएंगे। राव साहब, आवाज आ रही है? राव साहब की आवाज नहीं आ रही? अच्छा कर्नल साहब, ये तो एक नई तरफ बेस्ट निकल गया। लोग तो सिर्फ नहीं, लोग तो रोना सिर्फ पता है कि जो सतही किस्म की हो रही है, एनालाइजिंग हो रही है कि ये जी जहाज का खर्चा कितना है, ये मैटर नहीं चीजें करती, बहुत दूर है, छोटी मैटर है। आई बिलीव के क्लैरिफिकेशन आ गई है कि जी अब दे आर नॉट गोइंग बाय पीआईए, दे आर गोइंग बाय कमर्शियल फ्लाइट। जितने भी लोग थे सारे के सारे वो कमर्शियल फ्लाइट हर जगह नहीं, वो तो क्लैरिफिकेशन आ गई है। लेकिन मेरे ख्याल में इसके अंदर एक और एंगल भी है जिसको हम मिस कर रहे हैं। वो एंगल ये है कि इमरान खान इज़ नॉट टोटली आउट, उसके भी एमिसरीज जो हैं वो इस सारी बातचीत के अंदर शामिल हैं और उसको भी बीच में जो है अकोमोडेट करने की कोशिश की जा रही है। उसको कैसे अकोमोडेट करेंगे? ये जी कैसे अकोमोडेट, कौन जो जितना सब कुछ प्रेशर बिल्ड उसकी तरफ से हुआ है, उसके बाद ये पॉसिबल नहीं है कि तरफ से तो ये भी है कि आ रहा है कि भाई कब तक, गर्मियाँ भी आ रही हैं जी, और हुकूमत डिलीवर भी कर लेगी, 1 मई को लोड शेडिंग भी सुना है खत्म कर देंगे। सब आगे लाइन पर शायद सब ऐसे नहीं। राव साहब अलैकुम। वालेकुम सलाम जी। वो मेरा ड्रॉप हो गया। राव साहब, एक नई तरफ ये चल पड़ी है बहस, क्योंकि लोग तो पैटी डिस्कशन कर रहे हैं कि जहाज जा रहा है, जो इतने पैसे लगेंगे, वो आगे जिद्दा लोकल फ्लाइट होती नहीं इंटरकनेक्टिंग। मसला तो ये नया आ गया, जिस तरह ईरान हमारे हमसाया रहा है शाह ईरान के ज़माने में कि सारे फैसले वहीं होते, तो ये तो बाकायदा वहाँ पंचायत बनने जा रही है कि वहाँ बैठ के वो कायदा तौर पर ब्लू प्रिंट तैयार होगा कि आप लोग यहाँ बैठे हो। सादिक संजरानी को भी वहाँ कॉल कर लिया गया, उसने कहा कि मुझे शाही मेहमान, शाही ख़ानदान की मैं दावत पर वहाँ जा रहा हूँ। ये वहाँ बैठ के इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में जो भी कोई पीछे से इसको कर रहा है, यानी मॉनिटर कर रहा है, तो वो तो नई बात है, इस पर ज़रा रोशनी डालिए। यानी अगर मैं आपका सवाल दुरुस्त समझाऊं तो आप ये फरमा रहे हैं कि जो सऊदी अरब में जा रहे हैं वहाँ फैसले होंगे? यस, मैं ठीक कहता हूँ। देखिए, सिर्फ उम्रा नहीं है। जी जी, ये आप दानिशमंदी वाली बात करें। सबसे पहले तो मैं आपसे ये सवाल करूंगा और आपके तवस्सुत से मैं पूरे पाकिस्तानियों से सवाल करूंगा कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वो कितनी बार सऊदी अरब तशरीफ ले गए थे सर उम्रे के लिए? हमें बताया जाए कि जिस आदमी ने मुल्क बनाया जी, क्या उसने सऊदी अरब से डिक्टेशन लेने के लिए मुल्क उस बनाया? वक्त सऊदी अरब के पास था क्या? नहीं, मैं वैसे देखिए, तेल की पावर जब आई है तो इवन भुट्टो साहब को वो डिक्टेट नहीं करवा सके, बल्कि ऑपोजिट भुट्टो साहब डिक्टेट करवाते थे। जी ऐसा ही। मैं आपसे ये अर्ज करूंगा कि हमारी जो पॉलिटिकल एलीट है, जिसे मैं बिलियनियर क्लब 6 आदमियों का कहता हूं, जिनकी 6 आदमियों की लड़ाई है, वो वहां पेश होके अपनी अपनी जो ख्वाहिशात है उन्हें बताएंगे। और सऊदी अरब जो है वो अमेरिकन कॉलोनी है जी। सऊदी अरब कोई इंडिपेंडेंट मुल्क तो नहीं है। उसकी जो शाही फैमिली है उसकी सिक्योरिटी भी अमेरिकन के पास है, सारी गार्ड वही कर रहे हैं, सब गार्ड वही कर रहे हैं, उनके तमाम फैसले वो करते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अमेरिकन जो हैं वो थोड़ा सा हमारे साथ अब स्मार्टली प्ले कर रहे हैं कि वो खुद पीछे हट जाएंगे और सऊदी अरब को सामने कर देंगे कि जी ये लोग फैसला करवाएंगे आपके साथ बैठ के।
یہی اصل سوال ہے. اصل سوال میں نے یہی کیا ہے کہ وہاں جو الائنس یا اتحادی جا رہے ہیں وہ بلا وجہ وہاں عمرہ کرنے نہیں جا رہے. وہاں یہ نئی ایک الائنمنٹ ہونے جا رہی ہے. پاکستان کی معاشی حالات بہتر ہونے جا رہے ہیں, پاکستانی خوش ہو جائیں, وہاں سے پیسے مل جائیں گے, اور اس طرح کا سلسلہ کافی میرا خیال لے کے کچھ آئیں گے. ایسی بات نہیں کہ وہ نہیں آئیں گے. تیار ہونے جا رہا ہے, آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ جی سر. دیکھیے سر, میں اس پہ مجھے کوئی عبور تو نہیں ہے, لیکن میں آپ کو یہ ضرور عرض کروں گا کہ یہ جو ہمارا رواج بن گیا ہے کہ جی ایک بندہ ایک عہدہ لیتا ہے اور خودک کے وہ پھر ایک جہاز میں بیٹھتا ہے سرکاری میں, اور وہ پھر اس کی فیملی جو ہے وہ ماشاءاللہ وہ اس دوران گئے بھی نہیں, وہ مقدس مقام ہے, لیکن وجہ یہ ہے کہ وہ جاتے اسی وقت ہیں جب سرکاری پروٹوکول ہو, اس سے پہلے نہیں جاتے. جی لازمی بات ہے, وہ اس میں بڑے مزے ہیں نا جی, وہاں جب آپ جاتے ہیں شاہی پروٹوکول تو بڑے مزے ہیں. لیکن اس میں نٹ شیل یہ ہے اقبال صاحب کہ ہم اس وقت ساورن اسٹیٹ نہیں رہے, ہم سیمی ساورن اسٹیٹ بن چکے ہیں. سیمی ساورن اس لیے کہ آپ نے دیکھا جب رشیا کا دورہ ہوا ہے اور اس کے ریئیکشن میں پاکستان میں گورنمنٹ بدلی ہے. اس وقت انڈیا کو 40% پیٹرول سستا دے رہا ہے, رشیا معاہدہ ہو گیا, اور 30% جو ہے گندم انہوں نے رعایت دینی شروع کر دی ہے. تو پھر ہم اس طرح یہ بھی کوئی اس کو ہے کوئی اگر آپ مجھ سے اگر مجھ سے آپ پوچھ رہے ہیں تو میں آپ کو یہ عرض کروں گا کہ خان صاحب نے ایک بہت بڑی مسٹیک کی ہے رشیا کے دورے کے اندر. انہوں نے کھل کے یہ بات لوگوں کو نہیں بتائی. ہاں جی, انہیں بتانا چاہیے تھا کہ جناب میں یہ چیز لیے جا رہا ہوں اور یہ چیز لے کے آ رہا ہوں. اب جب وہ بتائی نہیں انہوں نے تو ڈیفینیٹلی اس کا وہ تاثر ان کی پرائم منسٹرشپ ختم ہونے کے بعد تو وہ پیدا نہیں کر سکتے. تو یہ چیز جو ہے کہ روس ہماری کتنی مدد کر سکتا ہے یہ بھی ایک ڈیبیٹیبل بات ہے, کیونکہ روس اکنامیکلی تو بہت پاورفل ملک نہیں ہے. جی صحیح ہے. تو میں یہ عرض کروں گا کہ انٹرنیشنل کرائسس کے اندر پاکستان اب ایک مہرہ بن گیا ہے. اور یہ بھی میں آپ کو عرض کر دوں کہ کل کے واقعے کے بعد جو کراچی میں ہوا ہے, جس میں ایک ایم فل لڑکی نے حملہ کیا ہے اور چائنیز کو مارا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ انفلٹریشن جو ہے را کی اور ہمارے خلاف جو ادارے کام کر رہے ہیں وہ ہر طرف ان کی انفلٹریشن ہو چکی ہے. اب بی ایل اے کی آڈیو ویڈیو آ رہی ہیں. جی آپ صحیح فرما رہے ہیں. تو جب انفلٹریشن جو ہے ان کی مکمل ہے, ان کے سلیپر سیلز مکمل ہیں, پاکستان $1 سے $2 بلین کے لیے ناک رگڑتا ہے, تو پھر کون اس ملک کی حفاظت کرے گا, کون اس ملک میں انویسٹ کرے گا؟ راؤ صاحب پور امید نہیں دیکھیے پر امید, دیکھیے اقبال صاحب انسان حالات کے تحت ہی پر امید ہوتا ہے یا حالات کے تحت ہی پر امید نہیں ہوتا. میں ذرا پوائنٹ آف ویو لے لوں کیونکہ ٹائم آگے جا رہا ہے, ذرا سنیے گا. بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ سر, آپ کا ٹائم دینے کا بہت شکریہ. بڑی جی گندل صاحب, صورتحال یہ ہے کہ آپ کے سامنے ہے مثلا کچھ لوگ ان کو ہم امید دلواتے ہیں, بڑے بڑے اس طرح کے لاہور میں بھی آپ کو پتہ ہے کہاں کہاں لوگ بات چیت کرتے ہیں. اگر ایسا ہی ہو جاتا ہے تو یہ جو ہماری نوجوان نسل ایک نئے خوابوں کے لیے باہر نکلتی ہے, بے شک بھلے کبھی پورے تو نہیں ہوئے, ان کو کہتے ہیں کہ بھائی چمن کے رنگ و بو نے اس قدر دھوکے دیے مجھ کو کہ میں نے شوق گل بوسی میں کانڈوں پر زبان رکھ دی. تو یہ لوگ جو گلیوں بازار میں کبھی کسی کے پیچھے کبھی کسی کے پیچھے, ان کے دن پھریں گے کہ نہیں پھریں گے, یا یہ شکنجہ دن بدن سخت ہوتا جا رہا ہے. جنہوں نے ریپلیس کیا ہے یا جو لے کے آئے ہیں وہ چھوڑیں گے؟ دیکھیں اقبال صاحب, اس میں جس طرح سے راؤ صاحب بات کر رہے تھے, میں مایوس تو نہیں ہوں لیکن بہت زیادہ پر امید بھی نہیں ہے. اس لیے کہ حالات اس قسم کے ہیں کہ سرو نہیں کوئی کر پا رہا یا کسی کو سرو کرنے نہیں دیا جا رہا. دو ہی پہلو ہے, تیسرا کوئی پہلو نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ریسورسز نہیں ہیں, ریسورسز کو آرگنائز کرنا ہوتا ہے. اچھا مینیجر وہ ہوتا ہے جو اپنی کمپنی جو ہے اس کو بہتر طریقے سے مینیج کر لے, اور اچھا سیاستدان وہ ہوتا ہے جو اپنے ملک میں ایڈمنسٹریشن جو ہے اس کو مینیج کر لے اور لوگوں کو کوئی دے سکے. یہاں بدقسمتی سے ایک جو سب سے بڑا ظلم ہوا میرے نزدیک, اور میرے جیسے کئی لوگ ہوں گے جو سوچ رہے ہوں گے, عمران خان ایک امید کا نام تھا. جب وہ 2018 میں آئے تو ایک بڑی تعداد لوگوں کی جو ہے ان کو یہ امید تھی کہ ایک ایسے شخص کو موقع ملا ہے جو کچھ کر گزرے گا. لیکن بد سے 3.5 سالوں میں کچھ نہیں, عام آدمی کے لیے ایٹ لیسٹ کچھ نہیں ہوا. تو اس سے مایوسی ضرور بڑھی.
لیکن جن لوگوں کو ان کو ہٹا کے لایا گیا ہے یا جو آئے ہیں وہ آزمائے ہوئے ہیں پہلے سے، وہ کیا سرو کر لیں گے یا کتنا سرو کر لیں گے اس کو سامنے رکھیں، تو پھر آپ کو بین ہی امید رکھنی چاہیے کہ درمیان میں ہی کھیلیں گے. یہ جو سڑکوں چوراہوں میں بیچارے خراب ہو رہے ہیں. صاحب یہی سوال رہے گا. جی بات یہ ہے کہ 2015 تک امریکہ چاہتا تھا پاکستان کو فیل اسٹیٹ ڈکلیئر کرانا، اور بالکنائزیشن آف پاکستان کا ایک ایجنڈا چلا تھا، اور اس کے اگینسٹ عمران خان نے کام کرنے کی کوشش کی. عمران خان نے بہت ساری غلطیاں کی ہیں، اتنی زیادہ جس کی انتہا کوئی نہیں ہے. ہم امید نہیں کرتے تھے کہ وہ اس قسم کے بلنڈرز کرے گا، لیکن اس وقت جو گیم ہے وہ دوبارہ اسی طریقے سے امریکہ کے ہاتھ میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اگر ہم نے امیجیٹ سٹیپس لے کر اس چیز کو روکنے کی کوشش نہ کی. اس وقت جو ہے وہ جو جس کا ذکر کیا راؤ صاحب نے، بلوچستان میں جو یا کراچی میں جو واقعہ ہوا، اینٹی چائنیز اور یہ سارا کچھ جس طریقے سے رشیا کے خلاف ہمیں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ سارے کا سارا اسی ایک جو ہے اس کی کڑی مجھے لگ رہی ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ پینل کا. ناظرین، آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا سنا. جس طرح سے کہتے ہیں کہ آپ بہترین جج ہیں، صورتحال اس وقت یہ ہے کہ یہ پاکستان بڑی قربانیوں کے بعد حاصل کیا گیا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، جس میں ہم آزادی کی زندگی بسر کر رہے ہیں. لیکن اس وقت چند مفاد پرست اور میں کہتا ہوں عاقبت اندیش لوگوں کی وجہ سے ایک جو کارٹر کی زد میں ہے پاکستان. ہمارے تجزیہ کار یہ کہتے ہیں کہ حالات اچھے نہیں ہیں، کیونکہ جن لوگوں نے پاکستان میں حکومتیں بدلتے ہیں، بدلنے کی کوشش کرتے ہیں، کامیاب ہو جاتے ہیں. اس وقت پاکستان ان کے نشانے کے اوپر ہے، اور پاکستان اس وقت بڑی ہی میں سمجھتا ہوں کہ جد و جہد کے مرحلے میں پاکستانی عوام کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، کیونکہ پولیٹیکل جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری جو اس علاقے میں اہمیت ہے وہ تو ہے ہی ہے. اسی لیے افغانستان کے سے جانے کے بعد بڑی طاقتیں اس وقت پاکستان پر نظر رکھی ہوئی ہیں. آخری قلعہ پاکستان جس کے پاس ایٹم بم ہے، اور اسلامی دنیا تو میں سمجھ سرنڈر ہو چکی ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ اپنے طور پر سوچیے ضرور کون آپ کے ساتھ ہے، کون دشمن کے ساتھ ہے. اپنا رائے خانہ کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.